آپ بیٹوں میں سے جو میرے ساتھ یہاں پڑھنا چاہتے ہیں وہ آ جائیں میرے پاس, آ جائیں پڑھنا چاہتے ہیں, آ جائیں آ جائیں. ہاں بیٹا کرسی لے کے آ جائیں, یہاں پہ بیٹھ جاؤ, آ جاؤ یہاں بیٹھے, ادھر آ جائیں دیکھتے ہیں کرسی. سر جو شبیر کا زندان میں لائے خدا, بھائی کے سر کو کیا زینب مضطر نے سلام, تھا گرفتار سلاسل جو زمانے کا امام, اٹھا تعظیم کو لے کر شہ مظلوم کا نام, تشت حلقے میں لیے کشتہ غم رونے لگے, سر شبیر کو دیکھا تو حرم رونے لگے, سب نے ماتم کیا مل کر ہوئی مجلس برپا, چوم کر سر کو عقیدت سے یہ زینب نے کہا, دکھ اٹھائے ہیں بہت تم سے بچھڑ کر بھیا, اپنی آغوش میں سر بالی سکینہ نے لیا, رو رہے تھے سبھی رکتے ہی کہاں تھے آنسو, سر شبی کی آنکھوں سے روا تھے آنسو, حال کہنے کا یہ لمحہ جو سکینہ کو ملا, سر شبیر کو سینے سے لگا کر یہ کہا, چھوڑ کر ہم کو گئے آپ کہاں اے بابا, آپ کے بعد ستم ٹوٹے ہیں ہم پر کیا کیا, میرے رخسار پر جو نیل آیا ہے بابا, یہ میرے منہ پر تماچوں کے نشان ہیں بابا, آپ میدان کو سدھارے تو بڑا ظلم ہوا, آگ خیموں میں لگی جل گیا ساما سارا, چھن گئے میرے گوہر جل گیا میرا کرتا, روتی پھرتی تھی میں اس دشت بلا میں تنہا, نہ دیا ہم کو کسی نے بھی سہارا بابا, پوچھتا کوئی نہ تھا ہمارا بابا, روتے روتے ہوئی خاموش سکینہ اقبال, کہا زینب نے کہ میں تیری مصیبت کے نثار, آ میری گود میں آ جا میری پیاری دلدار, پر سکینہ نہ ہلی اپنی جگہ سے زنہار, جا ملی باپ سے وہ باپ کی پیاری بچی,
چل بسی شام کے زندان میں دلاری بچی، قید سے ہو کے رہا جب یہ مدینے پہنچے، ماں کے کانوں میں سکینہ کے سخن گونجتے تھے، جو ستم بچی پہ ٹوٹے وہ بھلائے نہ گئے، روتی پھرتی تھی وہ مظلوم یہی کہہ کہہ کے، ہو کے جب شام کے زندہ سے ہوا آتی ہے، اے سکینہ تیرے رونے کی صدا آتی ہے، سر جو شبیر کا زندان میں لائے خدا